आदाब, मुंसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है और आप देख रहे हैं JKL डायरी। पहले हेडलाइंस। मनोज सिन्हा ने जम्मू से कठुआ तक ट्रेन के जरिए किया सफर। मनोज सिन्हा ने कठुआ में 344 मकानात के तामीरी कामों का रखा संग बुनियाद। लाल किला धमाका मामला, NIA के वादी के मुख्तलिफ मकामात पर छापे। पार्लियामेंट में वंदे मातरम से ज्यादा महंगाई पर बहस की जरूरत। NC तर्जुमान तनवीर सादक ने हुकूमत को बनाया निशाना। हजारों अकीदतमंदों की शिरकत के साथ रंग मेले का हुआ अख्तिताम। 5 दिन तक खित्ते के भरपूर सकाफती विरसे की हुई नुमाइश। वादी कश्मीर में रात के दर्जे हरारत में नुमाया कमी। शदीद सर्दी के बायस हीटर्स और गर्म कपड़ों की फरोख्त में इजाफा। और अब खबरें तफसील से। LG मनोज सिन्हा ने आज जम्मू से कठुआ तक ट्रेन का सफर किया। LG के साथ दीगर कई अहम ओहदेदार भी मौजूद थे। कठुआ पहुंचने के बाद LG ने यहां 344 मकानात की तामीर का संग बुनियाद रखा, जो हालिया कुदरती आफात के दौरान मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए थे। इन 3 रूम वाले मकानात की तामीर के अखराजात HRDS इंडिया नामी NGO के जरिए पूरे किए जाएंगे। इसके अलावा ये NGO घर के मालिकान के लिए जदीद सहूलियात को भी यकीनी बनाएगी। NIA की एक टीम ने आज जम्मू कश्मीर पुलिस के साथ मिलकर जनूबी कश्मीर के अनंतनाग में एक गिरफ्तार डॉक्टर के इंकशाफात की बुनियाद पर मुतादिद तलाशी कार्रवाइयाँ शुरू की। NIA ने अनंतनाग के मतन जंगलाती इलाके के अंदर तलाशी ली। ओहदेदारों को पता चला था कि दिल्ली के लाल किला धमाका केस के मरकजी मुलजिम डॉक्टर इमरान नबी ने दारुल-हुकूमत में बड़े बम धमाके की मनसूबाबंदी के दौरान मुबैना तौर पर वहाँ धमाका खेज ट्रायल किया था। NIA की टीमों ने जम्मू कश्मीर पुलिस और CRPF के ओहदेदारों की मदद से डॉक्टर अदील राथर और जासर बिलाल वानी को मतन जंगल में ले गए ताकि धमाका खेज मवाद के मुबैना ट्रायल के लिए इस्तेमाल होने वाले मकामात की निशानदही की जा सके। ज़राए ने बताया कि ओहदेदारों ने धमाके की कोशिश के मुताबिक मवाद बरामद किया, जिसमें एक जगह से तबाहशुदा गैस सिलेंडर भी शामिल है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान तनवीर सादक ने कहा कि पार्लियामेंट में जारी इजलास में महंगाई और बेरोजगारी जैसे अहम मसाइल उठाए जाने चाहिए थे, ताहम इसके बजाय वंदे मातरम पर बहस हो रही है, जिस पर किसी को एतराज़ नहीं। उधर BJP के मीडिया इंचार्ज सज्जाद यूसुफ ने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए ऐसे मसाइल उठा रही है जो मुल्क के मफाद में नहीं है। मुझे एक ऐसा इस मुल्क में आदमी बताइए जिसने वंदे मातरम के खिलाफ बात की है या उसको चैलेंज किया है या ये कहा है कि मुझे नहीं बोलना है। वंदे मातरम हर एक राइट थिंकिंग इस मुल्क के बाशिंदे के दिल में है, वो उसमें तो कोई चैलेंज ही नहीं है। लेकिन मुझे हैरानी की बात है कि पार्लियामेंट और असेंबली एक ऐसी जगह है जहां लोगों के मसाइल उठे जाते हैं। आज इस मुल्क के सामने बेरोजगारी का एक बहुत बड़ा मसला है, यहाँ महंगाई का बहुत बड़ा मसला है। जहाँ ये पार्लियामेंट डिस्कस करनी चाहिए वहाँ ऐसी बात हो रही है जिस पे कोई चैलेंज ही नहीं है। पार्लियामेंट सेशन जो है मैंडेट जो है भारतीय जनता पार्टी को मिला है, और भारतीय जनता पार्टी अगर कोई बिल ला रही है वहाँ पे, भारतीय जनता पार्टी किसी चीज़ पे डिस्कस कर रही है, ये हमारा जो है निजी और मुझे लगता है कि देश का मामला है, और देश के मामले में हम कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। जैसे मैंने आपको कहा, वो चाहे हमारा राष्ट्रीय गीत हो। शहरी खिदमात को बढ़ाने के मकसद से पब्लिक आउटरीच प्रोग्राम के एक हिस्से के तौर पर रीजनल पासपोर्ट ऑफिस जम्मू, वजारत खारजा और हुकूमत हिंद ने आज ज़िला इंतज़ामिया किश्तवाड़ के ताउन से DC ऑफिस कॉम्प्लेक्स किश्तवाड़ में 3 रोज़ा मोबाइल पासपोर्ट वैन सर्विस कैंप का आगाज़ किया। कैंप का इनकाद डिप्टी कमिश्नर किश्तवाड़ की निगरानी में किया गया। पंकज कुमार शर्मा एडिशनल डिप्टी कमिश्नर किश्तवाड़ और पवन कोतवाल ने कैंप का बाकायदा इफ्तिताह दीगर अफसरान की मौजूदगी में किया। LG के इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट डायलॉग के ज़ेर एहतमाम जम्मू में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया गया, जिसमें 3 रोज़ा महोत्सव 2025 के बाद बाज़ाब्ता आगाज़ का ऐलान किया गया।
منتظمین کے مطابق یہ اہم تقریب خطے میں اقتصادی مواقع، ترقیاتی حکمت عملیوں اور مستقبل کی پالیسیوں پر جامع تبادلہ خیال کے لیے پالیسی سازوں اور ماہرین کو ایک پلیٹ فارم پر یکجا کرے گی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ مہوتسو 2025 کا افتتاح خصوصی طور پر لداخ کے لیے وقف ہوگا، جس میں لداخ کی منفرد ثقافتی شناخت کو اجاگر اور دیگر اہم شعبوں میں اس کے معاشی امکانات پر خصوصی توجہ دی جائے گی۔ جو ہم نے ایک سنستھا بنائی ہے، یہ سنستھا 2023 سے لے کر کنٹینیو ہر سال ایک اپنا مہوتسو جموں کشمیر کے نام پر لداخ سے نام کرتے ہیں۔ اس بار یہ جو مہوتسو ہے، اس میں ہم نے پہلا دن ڈیڈیکیٹ کیا لداخ کو، اور مانے لداخ کے ایل جی شریمان کبیندر گپتا جی کو، وہ اس میں اس کا ادگھاٹن کریں گے۔ باقی سبھی بڑے بڑے نیتا، سبھی جو ہمارے یہاں کے لوگ ہیں یا جو کوئی راجوری کے دور دراز پہاڑی علاقوں تک بنیادی سہولیات پہنچائی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے پہاڑی سب ڈویژن نے بڑی ترقی دیکھی ہے۔ انتظامیہ کے اقدامات کی وجہ سے مقامی لوگوں کو ان کی دہلیز تک نوکریاں پہنچائی جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ مقامی لوگوں کے کچے مکانوں کی تعمیر بھی کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے انہیں کئی ایک مسائل سے راحت مل رہی ہے۔ ان اقدامات پر مقامی لوگوں نے خاص طور پر حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ ایم جی نریگا کے کپیکس کے اور پی ایم اے وائی کے کام کروا رہے ہیں، جو کہ پی ایم اے وائی کے ہم نے میکسیمم کروا دیے ہیں۔ 31 دسمبر تک ہماری لاسٹ ڈیڈ لائن ہے کہ ہم نے سبھی جو پہلے 2019 میں سروے ہوا تھا اس کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ تو نیا سروے ہم نے 2024 میں کیا تھا، وہ سروے بھی ہم جلدی ہی گورنمنٹ جب اوپر سے شروع کرے گی تو ہم لوگوں کو وہ فائلیں ان کی دے دیں گے۔ بہت مشکلیں ہوتی تھی سر، اب پانی گھر گھر آتا ہے اور پانی آ جاتا ہے گھر گھر، اور مودی ہمیں کسان کی قسطیں میں پیسے بھی آتے ہیں۔ ہمارا مکان تھا کچا تھا، وہ گر گیا ہے، پانی آتا تھا، 8-9 ممبر تھے، رہتے تھے ادھر، بہت مشکلیں تھیں ادھر، تو ہمیں نیا مکان بنایا ادھر۔ ڈوڈا کے بھلسا میں 5 روزہ قدیم رنگ میلے کا آج ہزاروں عقیدت مندوں کی شرکت کے ساتھ بڑے جوش و خروش کے ساتھ اختتام ہوگا۔ اس تقریب میں معزز مہمانوں بشمول ایم ایل اے بدروا دلیپ سنگھ پرہار، ڈی ڈی سی چیئرمین ڈوڈا دلنتر سنگھ کوتوال اور اے ڈی سی ڈوڈا انل ٹھاکر نے شرکت کی۔ واضح ہے کہ رنگ میلے خطے کے بھرپور ثقافتی ورثے کی نمائش کے لیے مشہور ہیں۔ میلے کی ایک خاص بات روایتی ثقافتی رقص ہے، جہاں روایتی لباس میں ملبوس 20 بزرگ افراد نے آخری دن صدیوں پرانے رسمی رقص کا مظاہرہ کیا۔ دیکھ کے مجھے اتنی پسندتا ہوئی، اتنی خوشی ہوئی، کیونکہ یہاں پر پورا ہندو مسلم بھائی چارہ جو ہے ایک ہو کر اس میلے کو مناتے ہیں۔ اس سے مجھے بہت ہی خوشی ہوئی، کیونکہ یہ ایک ایکتا کا میلہ ہے، اور ان لوگوں نے اس چیز کا ثبوت دیا ہے کہ یہاں پر ہندو مسلم بھائی چارہ جو ہے وہ قائم دائم ہے۔ اس میں سب لوگوں کو اس چیز کا سبق لینا چاہیے اس میلے سے، کیونکہ یہاں پر جس طریقے سے یہ میلہ منایا، میں آج 5 دن سے یہاں پر بیٹھا ہوں اور میں دیکھ رہا ہوں اس گاؤں میں سبھی لوگ جو مہمان باہر سے آتے ہیں ان کی عزت کرتے ہیں، رسپیکٹ کرتے ہیں، اور اس میلے کو بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیتے ہیں۔ ایک قسم کا یہ بالکل مطلب ہندو مسلم بھائی چارہ ہے، اور سب کو یہ میں میسیج دیتا ہوں کہ ایسا ہی بھائی چارہ پورے ہندوستان میں، پورے ہر گاؤں میں اور پورے بھریسا میں اس چیز کا سرکار ہے، ان سے یہی نویدن ہے کہ وہ آ کے اس میلے کو ریکگنائز کریں، دیکھیں، اور اس کو ریکگنائز کر کے ایک چھٹی یا اپنے طور سے جو بھی وہ کر سکتے ہیں وہ کریں۔ پہلی تو بات وادی کشمیر میں ماحولیاتی آلودگی کی وجہ سے ہوا کا معیار تشویشناک حد تک گر گیا ہے، اور سماجی ماحولیاتی کارکنان نے اس معاملے کو لے کر لوگوں کو چوکنا رہنے کا مشورہ دیا۔ ماحولیاتی ماہر ڈاکٹر توصیف احمد نے منصف ٹی وی سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہوا کا معیار اس حد تک گر گیا کہ سری نگر شہر میں سانس کی بیماریوں میں اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ بہت زیادہ بڑا، بہت ہی پہلے تو آپ دیکھیں، پہلے جان ہے تو جہان ہے۔ آپ کا ابھی جو پری میچور جو برتھس ہو رہی ہے، آپ کا جو ابھی پری میچور برتھس ہو رہی ہے، دیٹ از بیکاز آف ایئر پولوشن۔ آپ کی جتنے بھی جو ریسپریٹری پرابلم کے جتنے بھی پیشنٹس ہیں وہ سب اس میں سفر کر رہے ہیں، اینڈ الٹیمیٹلی جو ہم کارڈیک اریسٹس ابھی ہے، ابھی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ جو ہمارے جو ابھی کارڈیک اریسٹس ہو رہے ہیں وہ بھی ایئر پولوشن کی وجہ سے ہو رہے ہیں۔ تو جان ہے تو جہان ہے۔ پانی کے بارے میں ہم پچھلے 20 سال سے کام کر رہے ہیں، افورسٹریشن، لیکن دے کین ویٹ فار سم ٹائم، بٹ لیکن اگر آپ کی ہوا خراب ہے جس کی وجہ سے آج موتیں ہو رہی ہیں، 10,000 سے زیادہ موتیں ابھی۔
SP NIA کی قیادت میں NIA کی ایک ٹیم دہلی دھماکہ کیس کے 2 زیر حراست ملزمین عدیل احمد راتھر اور بلال وانی کے ساتھ آج پولیس اسٹیشن قاضی گنڈ پہنچی۔ دونوں قاضی گنڈ کے رہائشی ہیں۔ پولیس اسٹیشن میں ضروری کارروائی کے بعد NIA کی ٹیم پولیس اسٹیشن قاضی گنڈ، SDPO قاضی گنڈ، SHO قاضی گنڈ اور CRPF 163 بٹالین کے عہدیداروں کے ساتھ وامپورہ قاضی گنڈ کے سولٹر علاقے میں تلاشی لینے کے لیے روانہ ہوئے۔ وادی کشمیر میں رات کے درجہ حرارت میں نمایاں کمی کے ساتھ ہی سردی کی شدت میں مسلسل اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ سردیوں کی ابتدا میں ہی لوگ گرم رہنے کے انتظامات کرنے پر مجبور ہو گئے۔ وادی بھر میں ہیٹنگ آلات، کانگڑی اور گرم ملبوسات کی خریداری زوروں پر ہے۔ سرد راتوں میں لوگ خود کو گرم رکھنے کے لیے مختلف روایتی اور جدید حرارتی آلات استعمال کرتے ہیں، جن میں روایتی کشمیر کی کانگڑی، بجلی سے چلنے والا ہیٹر، گیس بخاری، لکڑی سے چلنے والی بخاری اور دیگر جدید آلات شامل ہیں۔ باہر سے ہی لکڑی شکڑی تھوڑی بہت باغ میں کسی کو ٹوٹی پھوٹی ہوتی ہے تو اسی سے اپنا گزارا کرتے ہیں، اور تھوڑے گرم کپڑوں کا انتظام رکھتے ہیں کیونکہ یہاں پہ مائنس جو ہے ٹیمپریچر ہوتا ہے اکثر، تو اس سے بڑے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے ہم لوگوں کو۔ سردیوں سے بچنے کے لیے سردیوں میں ہم لوگ بخاری کا انتظام کرتے ہیں۔ ایک کمرے میں بخاری کو جلا دیا اور اس میں کمرہ گرم رہتا ہے تو ہمیں گرمیوں سے بچنے کا یہ ایک ذریعہ بن جاتا ہے۔ نومبر اور ستمبر سے ہی وہ گرم ملبوسات اور بچوں کے تھرمل، بچوں کے جیکٹ، خود کے جیکٹ، ان میں وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں، اور آج کل جو ہے کام ریڈی میڈ کا جو ہے گرم ملبوسات کا وہ جوبن پہ ہے۔ اللہ کا شکر ہے اس سال کام بھی بڑھ۔ سوپور فروٹ منڈی کے صدر مدثر احمد کی قیادت میں آج ارکان کو حلف دلایا گیا۔ اس دوران انہوں نے کہا کہ ہم فروٹ منڈی کی بہتری کے لیے آنے والے وقت میں مزید کام کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ سرکار کو چاہیے کہ وہ فروٹ منڈی کو ایک پیکیج دیا جائے تاکہ ہم کو اور مشکلات درپیش نہ آئیں۔ ہم نے یہ تقریب کی، اس کا یہ مطلب تھا جو بھی ہم نے ورکنگ باڈی بنائی، چاہے چیئرمین ہو، وائس چیئرمین ہو، وائس پریزیڈنٹ ہو یا جنرل سیکرٹری ہو، ان کو آج ہم نے عہد دیا۔ فرسٹ ٹائم ہمارے یونین میں ایسا ہوا ہے، چونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس نے بھی ذمہ داری لی وہ اس ذمہ داری کو نبھائے، تو اس کی وجہ سے ہم نے آج پورے ذمہ داروں کو عہد دیا۔ بات کریں گے تو میرے خیال میں بہت ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اس سال، اس میں خاص کر ہمارا جو یہ طبقہ ہے بائرس کا، انہوں نے بے تحاشا نقصان دیا، اور اتنا نقصان دیا کہ آدھے بائروں کا کیپٹل ہی ختم ہو گیا۔ محکمہ سیاحت نے چند روز قبل سیدو علاقے میں ایک صحت افزا مقام پر سیاحت کو فروغ دینے کے لیے ایک تعمیری کام شروع کر دیا تھا، جس سے مقامی لوگوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ تاہم محکمہ جنگلات کے عہدیداروں نے جنگلاتی زمین پر تعمیر کی اجازت نہیں دی۔ مقامی رہائشیوں نے ضلع انتظامیہ سے اپیل کی کہ تنازع جلد حل کیا جائے تاکہ پارک کی تعمیر بغیر تاخیر کے آگے بڑھ سکے۔ کیونکہ ٹورزم والے تو جنگلات میں ان کے پرمیشن کے بغیر کوئی بھی ڈیولپمنٹ نہیں کرتا تھا، اس لیے انہوں نے پہلے ڈاکیومنٹ دیکھا تھا، تب انہوں نے یہاں کام شروع کیا تھا۔ کچھ پول تو رات کے وقت چوری لے گئے تھے، وہ مجھے پتہ نہیں ہے کس نے لے گیا، کوئی تھرڈ پارٹی ہے اس میں انوالو یا کہ فارسٹری ڈپارٹمنٹ ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ انصاف ہے، یہاں انصاف کیا جائے تو تم ناجائز فائدہ تلن یت مز تہ پتہ یت مز تھرڈ پارٹی تم کان یوز۔ سیاحوں اور صنعت کے اسٹیک ہولڈرز کے درمیان اعتماد کی بحالی کے مقصد سے ایک بڑی پہل میں کشمیر کے ٹور آپریٹرز نے محکمہ سیاحت کے ساتھ مل کر منگل کو ملک کے مختلف حصوں سے آنے والے سیاحوں اور ٹور آپریٹرز کے ساتھ ایک انٹریکٹیو پروگرام کا انعقاد کیا۔ اس موقع پر سری نگر میں سیاحت کے راجہ وسیم نے کہا کہ محکمے نے کشمیر میں سیاحت کو بحال کرنے کے لیے کئی نئے اقدامات کیے ہیں۔ تو یہ بڑے خوش تھے اینڈ دے ور آل ویری ہیپی اباؤٹ دا ہاسپٹیلٹی جو یہاں پہ ان کو مہمان نوازی جو یہاں ملی تھی اینڈ دا ایکسپیرینسز دیٹ دے آر ٹیکنگ بیک ہوم۔ اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ جو بھی یہاں پہ ٹورسٹ آئے وہ ہی لیوز۔ جموں کشمیر ٹرانسپورٹ ویلفیئر ایسوسی ایشن نے 15 دسمبر کو اپنے طویل التوا مطالبات پر ایک روزہ ٹوکن ہڑتال چکا جام کا اعلان کیا۔ سری نگر میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری شیخ محمد یوسف نے کہا کہ جموں اور کشمیر کے دونوں ڈویژنز کے ٹرانسپورٹرز نے متفقہ طور پر ہڑتال کو بطور احتجاج منانے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی جانب سے اہم مسائل کو حل کرنے میں ناکامی کی وجہ سے ٹرانسپورٹ سیکٹر تباہی کے دہانے پر ہے۔ منڈے کو 15 دسمبر کو ہم
हड़ताल पे एक रोज चक्का जाम करेंगे। आज हम टोकन स्ट्राइक पे जाएंगे। हम हुकूमत को बावर करना चाहते हैं कि वो ई बसों का जो उनका प्रपोजल है, जो उनका ये प्रपोजल है कि हम हंदवाड़ा के रिहायशी गैर एलानिया और तवील बिजली कटौतियों से शदीद परेशान हैं, जो सर्दियों की आमद से कबल ही रोज़मर्रा ज़िंदगी को मुतासर कर रही है। घरेलू सारिफीन, तलबा, मरीज़ और दुकानदार सभी इस गैर यकीनी बिजली सप्लाई से मुतासर हो रहे हैं। मकामी रिहायशी तौक़ीफ़ अहमद और ट्रेडर्स फेडरेशन हंदवाड़ा के जनरल सेक्रेटरी मलिक अब्दुल रशीद ने महकमे बिजली से मुतालबा किया कि वो मुकर्रर शेड्यूल के मुताबिक बिजली फराहम करे, क्योंकि सारिफीन को बाकायदा बिल मौसूल हो रहे हैं। कुपवाड़ा में कल शाम उस वक्त एक कीमती जान ज़ाया हो गई जब एक 2 मंजिला रिहायशी मकान में अचानक आग लगी। इत्तलात के मुताबिक आग ने देखते ही देखते पूरी इमारत को अपनी लपेट में ले लिया, जिसके नतीजे में गुरदीप सिंह के बेटे पिंकू सिंह जाँ बहक हो गए। फायर एंड इमरजेंसी सर्विस की टीमों ने पुलिस और मकामी लोगों की मदद से आग पर काबू पाया, जबकि आग लगने की वजूहात की तहकीकात जारी है। एसएसपी ट्रैफिक रूरल जम्मू फारूक कैसर की मखसूस हिदायत पर डीवाईएसपी राजौरी पुंछ रेंज शिव कुमार की ज़ेर निगरानी ट्रैफिक डीटीआई मंजूर कोहली और उनकी पूरी टीम ने मुख्तलिफ मकामात पर बगैर हेलमेट, बिना सीट बेल्ट और ओवरलोडिंग और ख़ास तौर पर मॉडिफाइड साइलेंसर वाली मुतादिद गाड़ियों को चालान किए, जबकि कई गाड़ियाँ जब्त की गईं। वादी कश्मीर में साइबर क्राइम्स की शरह तशवीशनाक हद तक बढ़ गई है और इस साल तकरीबन 2 करोड़ 80 लाख रुपए साइबर फ्रॉड करने वालों से बरामद किए गए। यह आदाद शुमार डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ साइबर क्राइम्स कश्मीर आशिक हुसैन ने एक आगाही मुहिम के दौरान श्रीनगर में मीडिया को बताया। हाजीगुंड में आज ऐसा मंजर देखने को मिला जिसने हर दिल को गहराई तक छू लिया। ये मंजर सिर्फ एक वाक़या नहीं था, बल्कि इंसानियत, अखलाक और हिंदू मुस्लिम रिश्तों की एक रोशन मिसाल बनकर सामने आया। हिंदू भाई की आखिरी रसूमात मुसलमानों ने मिलकर पूरी की। आप देखिए खास रिपोर्ट, हमें दीजिए इजाज़त। आदाब। मनोज कुमार, जो कुछ अरसे से कश्मीर में मुकीम था और हालिया दिनों में शदीद बीमार था, जिसका कोई करीबी रिश्तेदार वहां मौजूद नहीं था, ताहम इलाके के मुसलमानों ने इसकी भरपूर देखभाल की और इसे अपने भाई की तरह संभाला। उसकी वफात के बाद पूरे इलाके में गम की लहर दौड़ गई। हम आपके ही भाई हैं, आप हमारे भाई हैं। ये मत समझो कि वो हिंदू है या मुसलमान है या कुछ है, हम वो नहीं मानते हैं, हम एक मानते हैं। हम भी हिंदुस्तान के हैं, ये भी हिंदुस्तान के हैं, सब हम एक ही देश में रहने वाले हैं। हमारा भाईचारा जो है बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, कोई एतराज नहीं होगा। हमें बताइए हमें क्या करना है। हम इनके लिए शाना बशाना पूरा हमदर्द से शामिल हो गए हैं। हम ये समझते हैं कि हिंदू मुस्लिम सिख इत्तेहाद ये एक ही है। तो यहाँ के जितने भी लोकल्स हैं वो अपने भाईचारा बना के हमारे साथ जो हेल्प कर रहे हैं, यहाँ सारे ठीक हैं। यहाँ सारे जैसे कि यहाँ के जितने भी हैं वो जैसे हमारे गांव के ही जैसे सारे मिल के हमें सपोर्ट कर रहे हैं और साथ भी दे रहे हैं। यहाँ के अच्छा भी लगा, मुझे अकेलापन महसूस नहीं हुआ। मुसलमानों ने न सिर्फ मनोज की मैयत को एहतराम के साथ उठाया, बल्कि हिंदू रस्म रिवाज के मुताबिक इसकी आखिरी रस्मात अदा की। मंत्र पाठ से लेकर चिता तक हर रस्म को अकीदत एहतराम के साथ निभाया गया। इलाके के ट्रेड एसोसिएशन के मेंबरान ने कहा कि बुजुर्गों ने हमें इंसानियत की अहमियत सिखाई। नौजवानों ने भी इस अमल में पेश पेश आकर ये सबक सीखा कि मजहबी इख्तलाफात से पहले इंसानियत आती है। भाई बंदी की वजह से यहाँ पे जितने भी भाई बंदी हैं इन्होंने बहुत ज़्यादा हेल्प की है। हर एक ट्रेड वाले भी आए हुए हैं, हर एक यहाँ का जो भी है पैसेंजर सारे हमारे पास ही हैं, वो बात नहीं है। आप देख सकते हैं पीछे भी सभी जहाँ पे हैं ये आए हुए हैं। यहाँ पे 99% जो है मोमदन जो हमें 22 से भी ऊपर है। ये 22 नहीं, ये हमें समझो कि
खून से भी ज्यादा प्यार ये देते हैं। हमेशा से यहाँ से मशहूर है। आज भी आप देखे चाहे यहाँ कितनी मिलिटेंसी थी, हालत कितनी खराब थी, तो यहाँ पे हमेशा हिंदू मुस्लिम सिख हमेशा एक साथ तिजारत करते हैं। हम सारे एक साथ में प्यार इतना बांटते हैं। तो आप खुद ही देखिए यहाँ पे मुसलमान कितने हैं, हिंदू कितने हैं, हम आपस में भाई भाई। हम आगे मैसेज देना चाहते हैं कि हम सारे आपस में भाई हैं। पूरा इलाका इस मंजर से जज्बाती हो गया और हर जबान पर एक ही जुमला था, इंसानियत जिंदा है। इस वाक़े ने न सिर्फ काज़ीगुंड बल्कि पूरे मुल्क को एक पैगाम दिया कि मजहब इंसानों को तकसीम नहीं करता, बल्कि इंसानियत हमें एक दूसरे के करीब लाती है। मुनसिफ टीवी के लिए काज़ीगुंड अनंतनाग से दीन इमरान की रिपोर्ट।